haters mad that I came out the bedroom. I murdered that man and everybody in the damn room. Hate is like that man I can't stand, but I just smell that to count money to names, boo. Got damn shoes and a pants, some kind of outfit, my style is suit, boo. I'm a sick nigga, do the damn crew, it's not perfect, y'all ain't. I swallow that like a kid, and I had to go with two shit, that she can't lie, leave me alone, cause I ain't in the ghetto. Look at I have my face, I'm damn new. Get the black poop, ain't something real. Oh!
کے گردے تم نے ختم کیے تو نے ختم کیے کتنے عرصے سے؟ 14 سال سے. یار جھوٹ بول رہے ہیں, 14 سال ہو گئے. 14 سال سے تو اس کے بیچ میں داخل تھا. میں بھی آپ بول کیا چاہتا ہے؟ میں چاہتا ہوں مجھے معافی دے دو, میں اپنے گھر جاؤں گی, اپنے گھر جائے مجھے معافی دے, مجھے معافی دے. تو پڑھ کلمہ, پڑھ مصطفیٰ. نہیں پڑھتا میں یار, مجھے مار دو یار. بہت خطرناک آدمی ہو آپ, مجھے معافی دے دو یار. اور کلمہ بھی میرا حکم ہے, چل یہ ہم کبھی جانے سے نہیں کرائے گا, یہ اپنا ٹھیک ہو جائے گا, یاد ہی کرے گا. اب یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے, اب اس کے بعد ڈائلسس ختم ہو گئے. پڑھو کلمہ لا الہ, پڑھو کلمہ لا الہ. یار میں نے کہا جاؤں گا میں کافر, تجھے دفع کر دوں گا. پڑھ کلمہ تو مصطفیٰ کریم, پڑھ کلمہ. پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ. آپ وعدہ کرتے ہیں؟ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں, میں اسے تنگ کرے گا. بلاوڑا یہ میں کہیں نہیں جاؤں گا آپ سے. بہت یہ نہیں ہوتا کہ ڈنڈے مار کے ڈراؤ, اللہ کے ولی کی نگاہ پڑے تو شیطان بھاگ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا, چل تو بس کرتا ہوں. آپ نے مجھے بنوا دیا یار, یہ دیکھ لیں پوری دنیا میں یہ نہیں ہوتا. I see chain breaking. Share is loose. Akwai nun sun tisha se banda man. Yes sir. Eh, asa putanga. Oh, yeah, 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 yeah. Asa putanga. Oh, dogu kebu. Oh, dogu kebu. I see containers coming everywhere. You are made great. Mana bila kesheng mata atogalangi. J-E-S-U-S. Olumuwa Momalanga. Olumuwa Momalanga. Freedom has come. Mojalo loya. See my tell mommy what I'm wrong. Come out from mommy what I do. I set you free. J-E-S-U-S.